अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजल व करम से बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह ताला आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, खुश रखे। जी आपकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और जी मैं हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में एक नए व्लॉग के साथ। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगेगी, और अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लग जाए तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो इससे मेरी बड़ी हौसला अफजाई हो जाती है। तो बस अब अपने व्लॉग का बाकायदा से आगाज़ करते हैं। और यहाँ जी मैं सुबह का टाइम है, आज मैंने काम बहुत जल्दी से स्टार्ट कर लिया था। और सबसे पहले मैंने आज रूम साफ़ करने स्टार्ट किए थे, क्योंकि कल जब बहुत ज़्यादा, मैंने पिछले व्लॉग में आपको बता दिया था कि बहुत ज़्यादा आंधी वगैरह आ रही थी, तो मैंने जो बाहर वाला सारा एरिया था ना, दोनों सेन वगैरह और सारा कार पोर्च वगैरह वो सारे धो लिए थे। तो आज मैंने करने थे रूम साफ़। तो मैंने सुबह बाहर का काम स्टार्ट करने की बजाय अंदर से ही काम स्टार्ट कर दिया था रूम्स वगैरह का। तो यहाँ सबसे जी पहले मैं रूम्स जो हैं वो साफ़ कर लूँगी। पहले मैंने झाड़ू वगैरह लगा लिया था। ज़्यादातर तो मैं ये रूम वैक्यूम क्लीनर से साफ़ करती हूँ, लेकिन आज मैंने ना एक लाइट का बहुत ज़्यादा इशू चल रहा है। काफ़ी पूरा मंथ ही हो गया है, इतनी लाइट जाती है, 1 घंटा लाइट आ रही है, 1 घंटा जा रही है। तो आप लोगों के एरिए में या शहर में क्या रूटीन है लाइट की, मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। तो बस लाइट नहीं थी और मैंने काम स्टार्ट कर लिया था। मैंने कहा था कि आज मैंने जल्दी जल्दी पहले अंदर वाला सारा काम ख़त्म करके, तो अभी मेरी हेल्पर नहीं आई थी, मैंने उसका इंतज़ार भी नहीं किया। तो मैंने कहा चलो मैंने काम करने हैं वो तो मैं स्टार्ट कर दूँ ना। तो बस यहाँ जी पहले मैंने झाड़ू लगाया, उसके बाद मैंने सारे रूम की डस्टिंग कर ली थी। और हर रूम में जो है ना, मैंने ड्रॉ में अलग से उसका कपड़ा रखा होता है डस्टिंग वाला, फिर मुझे आसानी होती है। वहीं से निकाला कपड़े और उसके बाद जी मैंने सारी डस्टिंग करती हूँ और झाड़ के फिर वो कपड़ा दोबारा से ड्रॉ में रख देती हूँ। इससे ये है कि मुझे आसानी रहती है कि हर रूम का अपना अपना जो है कपड़ा डस्टिंग वाला वो मुझे फिर आसानी से मिल जाता है। ये है कि फिर वो हेल्पर्स कभी इधर रख जाती हैं कभी उधर रख जाती हैं, तो इस वजह से मैंने अपनी आसानी के लिए ये काम किया। और बस जी ये रूम मैंने कर लिया था, और इसके बाद अब मैं जो सेकंड रूम है उसको करूँगी। हाँ, ये वाला रूम है, ये ज़्यादातर हमारे इस्तेमाल में रहता है, यहाँ एसी लगा हुआ है, हम यही ज़्यादातर यूज़ करते हैं। लेकिन जो दूसरे रूम है वो मैं लाजमी कर देती हूँ, क्योंकि मैं अपनी आदत से बहुत मजबूर हूँ, मेरे से रहा नहीं जाता। आज हालांकि मैंने सोचा था कि मैंने ना सारे रूम वगैरह साफ़ नहीं करने, सिर्फ जिसको हम यूज़ करते हैं वही करेंगे, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे से रहा नहीं गया। और मैं अपनी इस आदत से इस कदर मजबूर हूँ कि मेरे से नहीं रहा जाता। मेरा दिल होता है कि सारा काम कंप्लीट A to Z होना चाहिए। इस वजह से फिर मैं ना सारे रूम जिस दिन साफ़ करती हूँ फिर मैं सारे रूम साफ़ करती हूँ। एक दिन बाहर वाला सारा काम होता है और जो रूम हम यूज़ करते हैं वो होता है, और सेकंड डे सारे दूसरे रूम मैं कर लेती हूँ। इस तरह ये आसानी रह जाती है कि ज़्यादा काम बढ़ता नहीं। और यहाँ जी 7:30 हो गए थे, देखिए 7:30 तक मैंने 2 रूम अपने कंप्लीट कर लिए थे। 6:30 मैंने स्टार्टिंग कर दी थी काम की। और मुझे याद आया कि जो हमारा दूध आया था ना वो अभी तक बाहर पड़ा था, और गर्मी इस कदर है कि अगर दूध बाहर पड़ा रहे ना थोड़ी देर तो ख़राब होने का डर होता है। तो ये दूध आ चुका था जो हमारा घर में यूज़ होता है वो, तो मैंने कहा कि मैं पहले इसको संभाल आती हूँ, तो इसके बाद जो मेरा दूसरा काम है ना मैं फिर वो स्टार्ट कर लूँगी। तो बस ये देखिए मैं देख रही थी कि कितना आया है। तो तकरीबन 2 किलो होता है जो सुबह टाइम हम रखते हैं, तो शाम को फिर ताज़ा आ जाता है, क्योंकि घर की भैंसें हैं, दूध का कोई इशू नहीं है। तो बस ये मैंने निकाल के उसको मैंने गर्म करके रख दिया, क्योंकि अक्सर वीडियोस में आपको मैं दिखाती हूँ कि मैं दूध बॉयल कर रही हूँ, इस दफ़ा मैंने नहीं दिखाया। थोड़ा सा मैंने बीच में यानी कि वक्फ़ा ले लिया था दूध गर्म करने का, वो मैं करके रखा ही हूँ। और यहाँ जी मैं अब आ गई हूँ तीसरे रूम में, उसमें मैंने झाड़ू लगा लिया था, तो अब मैं इसकी डस्टिंग कर लूँगी। अच्छा, इस कदर डस्ट होती है क्योंकि हर वक्त हवा चलती है ना गर्मियों में, और गर्मियों में हर तरफ हर चीज़ खुश्क हुई होती है और इतनी मिट्टी आ जाती है ना, चीज़ों के ऊपर साफ़ दिखाई दे रही होती है। और घर कितना ही सिमटा हो ना, लेकिन जब तक आपने झाड़ू पोछा डस्टिंग वगैरह ना की हो तो वह घर साफ़ लगता ही नहीं है, लगता है कि बासी बासी सा उदास उदास सा घर हो गया ना।
جی یہ روم وغیرہ میں صاف کر کے تو میں کچن میں آ گئی. اب ہے جی ہمارے ناشتے کا ٹائم، تقریباً 8:30 ہو گئے تھے. تو اب میں بنانے لگی ہوں ناشتہ. اور ناشتے میں کیا بنا رہی ہوں جی، یہاں ہے میرے پاس رات کے چنے تھے، میں نے کل چنے بنائے تھے وائٹ، اور ساتھ شامی کباب تھے. تو میں نے کہا چلے چنے اور ساتھ بنا لیتی ہوں. جو شامی کباب رکھے ہوئے تھے بس یہ ہمارے لاسٹ تھے، اب ختم ہو گئے. اب انشاءاللہ نیکسٹ میں نئے بنا کے رکھوں گی. تو بس ان کو میں اب فرائی کروں گی اور ساتھ ہی میں بنا لوں گی اس کے ساتھ پراٹھے. خالی چنے تھے تو بس ساتھ میں نے کہا کہ چلو یہ پڑے ہوئے شامی کباب چکن کے ہیں، یہ میں نے چکن کے بنائے تھے تو میں نے کہا ان کو بھی بناتے ہیں اور فنش کرتے ہیں تاکہ پھر یہ ختم ہوں گے تو پھر نئے بنائیں گے نا. تو بس یہ ہمارا صبح کا ناشتہ. اور یہ ہے کہ میں اپنے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے اور اپنی ہیلپر کے لیے، کیونکہ اتنی دیر میں میری ہیلپر آ چکی تھی اور وہ سارا باہر کا کام کر رہی تھی، کیونکہ وہ ہے اس کو یہ ہوتا ہے کہ وہ جو باہر کا سین وغیرہ ہوتا ہے نا تو اس کو صاف کرنا ایزی ہوتا ہے. اور جو روم وغیرہ ہوتے ہیں ساتھ جب تک میں خود نہ ہوں تو پھر وہ اتنے اچھے سے کلیننگ نہیں کرتی، یا یہ ہے کہ پھر مجھے تسلی نہیں ہوتی کہ میں سامنے جب تک نہ ہو اس کے ساتھ، تو پھر میں اسے روم میں زیادہ تر ایسے نہیں جانے دیتی. تو میں نے کہا کہ میں ناشتہ بنا رہی ہوں، کمرے میں نے کہا صاف کر لیے تو تم باہر کا جو کام ہے نا وہ فنش کر لو اتنی دیر میں، اور میں بنا لیتی ہوں ناشتہ. پھر ہم ناشتہ کر لیں گے تو اس کے بعد جو باقی کام رہ جائے گا نا تو پھر ہم وہ کر لیں گے، کیونکہ ابھی کچن صاف کرنے والا رہتا تھا، برتن ناشتے کے بھی ہو جائیں گے. تو میں نے کہا چلو وہ برتن وغیرہ واش کر لے گی اور میں سارا کچن صاف کر لوں گی. یہاں جی میں بنا رہی ہوں پراٹھے. اور پراٹھے زیادہ تر میں اس والے پین پہ بناتی ہوں، کیونکہ جی ہمارے گھر میں یہ ہے کہ جی بہت پتلا پراٹھا ہونا چاہیے اور کرسپی ہونا چاہیے. تو دوسرا جو میرے پاس توا ہے نا وہ ذرا چھوٹا ہے، تو پھر میں اس کو زیادہ بیل کے بہت بڑا کر لیتی ہوں اور بالکل یہ پتلا ہو جاتا ہے. اور یہ ہے کہ جب آپ گھی لگاتے ہیں نا تو پراٹھا کرسپی بنتا ہے. آئل سے جو پراٹھا ہے نا وہ اتنا کرسپی نہیں بنتا، گھی سے زیادہ پراٹھا کرسپی ہوتا ہے. تو بس یہاں جی ہمارے پراٹھے بن جائیں گے. ساتھ وہ میں نے چائے رکھ دی ہے، چائے میری ہیلپر کو بھی چائے بہت پسند ہے. تو اس دن میں موبائل پہ پڑھ رہی تھی، کسی نے اسٹیٹس لگایا ہوا تھا کہ ہمت ہے ان لوگوں کو کہ جو اس گرمی میں 2 سے 3 دفعہ چائے پیتے ہیں. تو جب میں نے وہ دیکھا نا تو میں نے کہا ہمت کیا، ہم 3 سے 4 دفعہ بھی پی لیتے ہیں. کیونکہ ہمارے گھروں میں چائے بہت، میری امی کے گھر، ہمارے گھر، ہم گرمی اور سردی ہو بہت زیادہ چائے پیتے ہیں. عادت ہے بیشک تھوڑی سی پئیں لیکن پیتے ہیں. اور یہاں جی میرے بیٹے نے بولا کہ چنے ہیں، تو میں نے تو پراٹھا نہیں کھانا، مجھے نا ساتھ پوریاں بنا دو. تو میں نے اپنا تو ناشتہ بنا لیا تھا، پھر میں نے جلدی آٹا گوندھا. آٹا گوندھنے کے بعد میں نے جی 1 کپ میدا لیا تھا صرف، میں نے کہا کہ اسی کے لیے بنانی ہے. تو اس کو گوندھ کے میں نے تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیا تاکہ وہ تھوڑا اچھا ہو جائے. اس کے بعد یہاں جی میں اب اس کے لیے بنا رہی ہوں پوریاں. کیونکہ چنے بنے ہو نا تو وہ پراٹھے کے ساتھ چنے نہیں کھاتا، اور اس کو وائٹ چنے بالکل پسند نہیں ہے. سالن جب بھی میں چنوں کا بنا لوں نا تو وہ بالکل نہیں کھائے گا. تو بس اس نے کہا کہ مجھے ساتھ پوری بنا دو. تو میں نے کہا چلو ناشتہ تو کرے گا نا، پوریاں ہی بنا دیتی ہوں. حالانکہ گرمی بہت شدید تھی اور لائٹ اس قدر جاتی ہے، اس قدر کہ کیا بتاؤں آپ کو. اور گرمی بھی آج کل عروج پہ ہے، ماشاءاللہ سے بہت زیادہ گرمی جا رہی ہے. تو یہاں اس کا ناشتہ بھی میں بنا لوں گی. ناشتے سے فارغ ہو کے پھر یہ ہے کہ ناشتے سے پہلے جتنا بھی کام ہونا بندہ بڑا ایکٹیو ہوتا ہے اور جلدی کام کر لیتا ہے. جیسے ہی آپ نے ناشتہ کر لیا تو بس یہ آپ کو سستی ہو جاتی ہے، پھر وہ جو کام کی رفتار تھوڑی کم ہو جاتی ہے. لیکن پر میرا یہ ہے کہ میں ذہن بنا لیتی ہوں کہ آج یہ کام میں نے کرنے ہیں لازمی، تو پھر میں وہ کر کے ہی دم لیتی ہوں. اور یہ جی کچن وغیرہ ہم نے کلین کر لیا تھا، برتن دھو لیے تھے. اب یہ ہے دوپہر کا ٹائم اور میں بنا رہی ہوں ٹینڈے گوشت. یہ میرے ہسبینڈ کی فرمائش تھی جی، انہوں نے کہا تھا جی شوربے والے ٹینڈے چاہیے مجھے. تو شوربے والا سالن پھر اگین میرے بیٹے کو پسند نہیں، اس کو یہ ہوتا ہے کہ میں جی شوربے والا سالن کیسے کھاؤں گا. تو پھر میں نے اس کو فرائی بنا دیے. یہاں جی فرائز بنائے ہیں اور ساتھ یہ ہری دھنیے کی اور ہری مرچ کی اس کو چٹنی بنا کے دوں گی. دہی بڑی پیاری میں نے جاگ لگائی تھی تو ماشاءاللہ سے بہت اچھی دہی بنتی ہے نا آج کل. تو یہاں جی میں اب اس کے لیے فرائز بنا کے رکھ لوں گی اور ساتھ بنا دوں گی اس کو. یہ دیکھیں جی میری چٹنی بن کے ریڈی بھی ہو گئی ہے. وہ چٹنی والا کلپ میں نے کوئی نہیں ایڈ کیا. تو وہ ہے کہ اس کو شوربے والا سالن بالکل پسند نہیں، اسپیشلی جب ٹینڈے گوشت ہو نا وہ کہے گا کہ آلو ڈال کے دینا.
چکن بنائیں تو آلو ہونا چاہیے لازمی نا. تو میں نے کہا چلو کچھ تو کھاؤ نا، ہم شوربے والا سالن بنا لیں گے، کھا لیں گے، اور تم ساتھ ہمارے یہ کھا لو چپس وغیرہ، کیونکہ میں زیادہ تر شوربے والا سالن نہیں بناتی، کیونکہ یہ پھر میرے لیے پھر مسئلہ ہو جاتا ہے کہ ساتھ کچھ نہ کچھ اور بناؤ، کیونکہ میرا بیٹا نہیں کھاتا. تو بھائی یہاں میں اس کو چپس بنا کے دے دوں گی، وہ یہ کھائے گا اور ہم دوپہر میں کھائیں گے. اور سالن کی میں فائنل لک آپ کو نہیں دکھا سکی، کیونکہ ایک تو میں نے آج کام بہت زیادہ کیا تھا، میں تھکی ہوئی تھی، دوسرا یہ ہے کہ بس جلدی جلدی میں نا یاد بھی نہیں رہا، اور دوسرا ہے کہ لائٹ چلی جاتی ہے تو پھر ویڈیو میں یہ ہو جاتا ہے کہ لائٹنگ اچھی نہیں آتی. اگین میں آپ کو بار بار یہی بتا رہی ہوں آج میری ویڈیو میں کہ لائٹ بہت زیادہ جاتی ہے. تو آج کل دماغ پہ یہی ہے کہ 1 گھنٹہ آ رہی ہے 1 گھنٹہ جا رہی ہے، تو بجلی والے کام جو ہوتے ہیں نا وہ دل ہوتا ہے کہ جلدی جلدی پہلے کر لیں.